السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. فقال تعالى في مقام آخر: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، فمن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. فقال تعالى في مقام آخر: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. میرے بھائیو، دوستو، عزیزو، کل کے درس میں آپ کے سامنے میں نے بتایا تھا کہ رمضان المبارک کا مہینہ اپنے خیرات و برکات، اپنی رحمتوں کے ساتھ ہمارے اور آپ کے ساتھ ہے، ہمارے درمیان ہے. یہ مہینہ جس کے کئی روز گزر گئے اور ہر رات کو یہ آواز دی جاتی ہے اللہ کی طرف سے، اے نیک کام آگے بڑھو، اے برائی کرنے والے پیچھے ہٹو. تو ہمیں اور آپ کو چاہیے اس مہینے میں اپنے آپ کو بابرکت بنا لیں، اپنے اندر خیر و بھلائی کو جگہ دیں، اپنی مغفرت کرا لیں. لیکن اس کے باوجود چونکہ سارے انسان، سارے مسلمان برابر نہیں ہیں، بہت سے لوگ ہیں جو اس کی قدر کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو محروم ہیں. اس مہینے کو پا کر اللہ کے لیے کوشش نہیں کرتے، نیک عمل کا اہتمام نہیں کرتے، ان میں سے 20-21 طرح کے اشخاص یا کچھ ایسی خامیاں رکھنے والے لوگ جنہوں نے اطاعت نہ کی، اپنے آپ کو ہر طرح کی خیر و بھلائی سے محروم رکھا، تو شریعت کی زبانی ایسے لوگوں کو محروم کہا گیا ہے. یہ بھی بات واضح رہے، کل 21 طرح کے اشخاص یا صفات کا تذکرہ کیا گیا، ان کا تعلق اعمال کے ساتھ تھا. اس کے ساتھ تھا؟ اعمال کے ساتھ تھا. لیکن آج میں آپ کے سامنے یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ اعمال سے پہلے اسلام نے عقیدے کا اہتمام کیا ہے. عقیدہ توحید کا اہتمام کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے، اور اسی لیے کلمے کا دو حصہ ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور دونوں کا تعلق عقیدے کے ساتھ ہے. اگر ایک آدمی کمی کرے لا الہ الا اللہ میں، اللہ کی ذات میں، اللہ کی صفات میں، اللہ کے حقوق میں، تو اس کے کسی بھی عمل کا کوئی وزن نہیں. اور اگر ایک آدمی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پہ ڈاکہ ڈالتا ہو، آپ کی پیروی نہ کرتا ہو، آپ کو ہر معاملے میں مقتدا نبی اور رسول نہ مانتا ہو، خواہ وہ زبان سے ہو یا عمل سے، ایسے لوگوں کا بھی اعمال کا بھی کوئی وزن نہیں، خواہ پوری زندگی عمل کرتا رہے. دیکھیے، قرآن کریم کا مطالعہ کیجیے، بات طویل ہو جائے گی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 17 سے 18 انبیاء کرام کا تذکرہ کیا ہے سورہ انعام کے اندر، اور اس کے بعد کیا فرمایا: وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. اگر یہ لوگ بھی شرک کریں گے تو اللہ ان کے بھی عملوں کو تباہ و برباد کر دے گا، ضائع کر دے گا. حالانکہ بڑی بڑی شخصیتیں ہیں، انبیاء ہیں، جن سے شرک کی توقع نہیں ہے.
لیکن بفرض محال اگر یہ مان لیا جائے, حالانکہ ہم ماننے کو تیار نہیں ہیں, لیکن اگر ایسا ہو گیا سپوز, تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے عملوں کو بھی ضائع کر دے گا. اور تمام نبیوں کے سردار امام الانبیاء خاتم المرسلین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی اللہ نے فرمایا لئن اشرکت لیحبطن عملک, حالانکہ انبیاء شرک کو مٹانے آئے تھے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شب و روز اس کام میں لگے رہے کہ شرک مٹ جائے مٹ جائے, لیکن ان کے بارے میں بھی اللہ نے فرما دیا کہ اگر آپ بھی شرک کریں گے تو آپ کا بھی سارا عمل. یہ سب باتیں بیان کرنے کی ضرورت کیا تھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کہ اسلام ہمیں اور آپ کو توحید پر اکساتا ہے, توحید کی محبت دل میں بسانے کو کہتا ہے, اور توحید کے لیے اپنی زندگی قربان کرنے کو کہتا ہے جیسا انبیاء اکرام نے قربان کیا ہے. شرک کی ملاوٹ ذرہ برابر بھی ہو تو اللہ کو یہ پسند نہیں ہے, اسی لیے فرما دیا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, اللہ شرک کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گا. اور یہی نہیں بلکہ ایک مقام پر یہ بھی کہہ دیا اگر کوئی شرک کر کے دنیا سے چلا گیا, اگر دنیا میں توبہ کر لے تو اللہ غفور رحیم ہے, لیکن بغیر توبے کے چلا گیا تو اللہ نے اس پر جنت کو حرام کر دیا ہے, اس کا ٹھکانہ جہنم ہے, اور ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہیں. دوسری بات یاد رکھیے, ابراہیم علیہ السلام جن کو امام التوحید کہا جاتا ہے, امام التوحید توحید کے امام ہیں, اس کے باوجود وہ دعا کرتے ہیں. کیا دعا کرتے ہیں؟ وجنبنی وبنی ان نعبد, اللہ مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی عبادت سے بچا لے. یا سبحان اللہ, جن پر کوئی شک نہیں ان کے بچے کون ہیں, اسماعیل ہیں, اسحاق ہیں, پھر ان کے بچے یعقوب ہیں, پھر ان کے بچے یوسف ہیں, اللہ اکبر, سب کے سب نبی, اور ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں کہ اللہ مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی عبادت سے, شرک سے بچا لے. اسی لیے ابراہیم تیمی تابعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جب ابراہیم علیہ السلام جو امام التوحید کہلاتے ہیں وہ اپنے اوپر شرک کا خوف کھا رہے تھے, تو جو شرک سے مامون ہوگا بے خوف ہوگا. اور اسی لیے ابن ابی ملائکہ تابعی کہتے ہیں کہ میں نے 30 سے 39 صحابہ اکرام کو دیکھا کہ وہ اپنے اوپر نفاق سے ڈرا کرتے تھے, جو ڈرے گا وہ کامیاب ہوگا, وہ مامون ہوگا, جو علم حاصل کرے گا قرآن و سنت سے تو انشاءاللہ وہ محفوظ رہے گا. اس لیے کہ سرچشمہ ہمارے پاس قرآن اور حدیث ہے, علماء کے منہ نہیں ہے, علماء کے لٹریچرز نہیں ہے, ڈائریکٹ رابطہ کیجئے قرآن و سنت کے ساتھ. اور اس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو امام ابن ماجہ نے نقل کیا کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, ہر مسلمان پر علم دین حاصل کرنا فرض ہے. کتنا علم دین حاصل کرنا فرض ہے؟ جس سے آپ توحید و شرک میں تمیز کریں, سنت و بدعت میں تمیز کریں, حلال و حرام میں تمیز کریں, اور جو بنیادی عبادات ہیں نماز روزہ حج زکات وغیرہ کا طریقہ جان لے, ان کے دعائیں اور اذکار جان لے, اتنا تو سب پر فرض ہے. قیامت کے دن اگر کوئی ہم میں سے کہہ دے یا اللہ مجھے معلوم نہیں ہم تو فلاں کے پیچھے چل رہے تھے, تو اللہ تعالیٰ اس کے عذر کو قبول نہیں کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اتنا علم حاصل کرنا فرض عین ہے. ٹھیک ہے جو مسائل کی جانکاری ہے, مسائل کی باریکیاں ہیں, وہ علماء کی ذمہ داری ہے, علم ہے وہ تو آپ کے اوپر ضروری ہے. اور اسی لیے آج آپ دیکھیے کہ مسلمان فرقوں میں بٹ گئے اور بڑھتے جا رہے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ ہم نے اپنے اپنے علماء بنا لیے, اپنے اپنے اکابر بنا لیے, انہی کے پیچھے چلتے ہیں. میرے بھائی, نمونہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہونا چاہیے, صحابہ کرام کا ہونا چاہیے, قرآن و سنت کو مشعل راہ بنائیے تو کامیابی ملے گی, ورنہ اس کے علاوہ کامیابی نہیں مل سکتی ہے. اس لیے میں آپ بھائیوں سے کہوں گا کہ آپ نہ میری بات مانیے نہ کسی اور عالم کی بات مانیے, آئیے قرآن و سنت سے تعلق قائم کیجئے تاکہ آپ کو صحیح عقیدے کی جانکاری مل سکے, ورنہ آج کے دور میں تمام ہیں ہم قرآن و سنت پہ چلتے, ہم قرآن و سنت پہ چلتے. میرے بھائی, تمام لوگ قرآن آپس میں اختلاف کیوں؟
اور یہاں پر یہ بات بھی بتا دوں, قرآن و سنت کا نام لے کر لوگ دھوکہ دیتے ہیں. قرآن و سنت میں یہ ہے, صحیح بخاری میں یہ ہے, قرآن میں یہ ہے. اگر وہ صحیح دلیل پیش کر رہے ہوں تو استنباط میں دھوکہ دیتے ہیں. اگر وہ صحیح معنوں میں قرآن و حدیث پیش کرتے ہیں تو استنباط اور اس سے جو استدلال پکڑتے ہیں اس میں دھوکہ دیتے ہیں. اور اس ناچیز کو اس کا بڑا تجربہ ہوا ہے. آئیے اسلام میں کس طرح کی بدعقیدگیاں رواج دی گئی, اس کو اسلام کا لبادہ اڑایا گیا اور لوگوں نے سمجھا کہ یہ اسلام ہے. اور ایک بات اور بتلا دوں میں آپ کو, جتنے فرقوں نے جنم لیا ہے اسلام کے نام پر آج تک کوئی فرقہ فلاپ نہیں کیا, فلاپ نہیں کیا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ علماء کی چرب زبانی, غلط استنباط, قرآن و حدیث کا دینا اور کوئی ایسا نعرہ لے لینا, کوئی ایسا لبادہ اوڑھ لینا, لبادہ اوڑھ لینا, ایسا خوبصورت نعرے بازی کرنا کہ لوگ ان کے ساتھ لگتے چلے گئے. اور اسی لیے کوئی آل بیت کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں تو لوگ ان کے ساتھ ہو جاتے ہیں, کوئی انبیاء اولیاء کی محبت کا دعویٰ کرتے ہیں لوگ ان کے ساتھ ہو جاتے ہیں, کوئی صحیح تبلیغ کا دعویٰ کرتا ہے لوگ ان کے ساتھ ہو جاتے ہیں, کوئی کہتا ہے اصلی اہل سنت ہم ہیں لوگ ان کے ساتھ ہو جاتے ہیں. میرے بھائیو, یہ خوبصورت نعرے ہیں, آپ نعروں پر کبھی بھی نہ جائیے. آپ یہ دیکھیے ہماری بات ہو, ان کی بات ہو, ان کی بات ہو, قرآن و سنت کے ترازو پر دیکھیے, وزن کیجئے. جس کو قرآن و سنت کہہ دے صحیح, جس کو اسلاف کرام صحیح کہہ دیں وہی صحیح ہے, باقی سب غلط. چونکہ حق ایک ہوتا ہے, حق پانچ نہیں ہوتا. حق کو وزن کیجئے. اور اسی لیے سلف کے درمیان ایک مقولہ رہا ہے, ایک بات رہی ہے کہ حق کو قرآن و سنت سے وزن کیا جاتا ہے, اشخاص سے وزن کیا جاتا ہے. یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج بہت سے لوگ ایسے ایسے باللہ اس پر موت اگر آ گئی تو وہ جنت کا خواب بھی نہیں دیکھ سکتے, اور جنت میں جانا تو دور کی بات, جنت کی خوشبو بھی نہیں مل سکتی ہے. تو آج کے اس درس میں میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ رمضان المبارک میں محروم کون ہے, سیکنڈ پارٹ ہے یہ, اور اس میں کچھ بدعقیدگی. اور صرف جیسے آدمی چاول پکاتے ہوئے ایک دو نمونے نکال لیتا ہے اور دیکھ کر کے فیصلہ کر لیتا ہے کہ صحیح ہے کہ غلط ہے, اور ان چیزوں کا تعلق عقیدے کے ساتھ ہے, عمل کے ساتھ نہیں, چھوٹی موٹی باتیں نہیں ہیں. اور مزید تحقیق کرنا آپ کی ذمہ داری ہے, اور ان سب پر پمفلیٹ ہمارے پاس موجود ہے. اگر انشاءاللہ کبھی کوئی لینا چاہیں حوالے کے ساتھ, کسی حوالے پر شک ہو تو انشاءاللہ تمام بھائیوں کو تحقیق کرنے کا اختیار ہے. چلیے, چونکہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان, پیراگراف پہلا میں لیتا ہوں کہ ایک فرقہ اسلام میں ایسا بھی نکلا جو اپنے آپ کو قادیانی یا مرزائی کہتا ہے. تو ہمیں ایک فرقوں سے مطلب نہیں ہے, ہم کسی فرقے کو برا بھلا نہیں کہتے, اور قسم اللہ کی نہ کہنا چاہتے ہیں, چونکہ ہمارے نزدیک سب محترم ہیں. لیکن بدعقیدگی سے ہمیں چڑ ہے, شرک اور بدعات سے ہمیں چڑ ہے. ہم ان شرک و بدعات کو پیش کرنا چاہتے ہیں تاکہ آپ ان سے دور رہیں, اور ایسے دام میں جال میں پھنسانے والوں سے دور رہیں. دیکھیے, قادیانیت ان باطل مذاہب و فرق میں سے ہے جسے اسی بنا پر برسر عام کیا گیا کہ مسلم طاقتوں کو ٹھیس پہنچائی جائے, اسلام کے ڈھانچے میں رخنے پیدا کیے جائیں, اس کے افکار و نظریات و عقائد کو نیست کیا جائے, لیکن اس علم تک نہ ہو. کیونکہ تجربات اور تاریخ نے بتا دیا ہے کہ گروہ تنظیم اور مخالف گروہ نے اسلام کو للکار کر میدان میں مقابلہ کرنے کی جرات کی ہے تو اس عظیم قوت کو گزند نہ پہنچا سکا, بلکہ اس کے مقابلے میں اسلام زیادہ آب و تاب سے چمکا اور اجاگر ہوا, اور اس کے نام لیوا اور زیادہ ولولے اور تنتنے کے ساتھ اس کے شہدائی اور فدائی رہے ہیں. آئیے, مرزائیوں کا عقیدہ کیا ہے اللہ کے بارے میں, اللہ کی ذات کے بارے میں, میں عقیدہ پیش کر دیتا ہوں, فیصلہ آپ کے ہاتھ چھوڑتا ہوں. چنانچہ قادیانی نبی مرزا غلام احمد کہتا ہے کہ مجھ پر وحی نازل ہوئی, قال اللہ لی انی اصلی واصوم واصحو وانام, مجھے اللہ نے کہا میں نماز بھی پڑھتا ہوں اور روزے بھی رکھتا ہوں, جاگتا بھی ہوں اور سوتا بھی ہوں.
دیکھئے البشرا جلد نمبر 12 صفحہ نمبر 97 مرزا قادیان کے عربی الہام کا مجموعہ مرتب کرنے والے کون ہیں منظر الہی قادیانی اب آپ مجھے بتائیے اللہ نماز پڑھتا ہے روزہ رکھتا ہے سوتا ہے اور جاگتا ہے یہ اسلامی عقیدہ ہے چلیے آگے چلیے نیز غلام محمد قادیانی نے کہا قال اللہ انی مع الرسول اجیب اختی واصیب انی مع الرسول محیط اللہ نے کہا نعوذ باللہ من ذالک میں رسول کی بات قبول کرتا ہوں غلطی کرتا ہوں درستگی کو بھی پہنچتا ہوں میں رسول کا احاطہ کیے ہوا ہوں البشرہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 97 غلام احمد قادیانی نے کہا خدا نے انہی کے مرزا غلام سے مباشرت و مجامعت کی اور پھر نتیجتاً پیدا بھی وہی ہوئے اللہ اکبر کیا اس کو اسلامی عقیدہ کہا جائے گا اعوذ باللہ من ذالک رد کے اسی کافی ہے اللہ نے کیا فرمایا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں وہ حی قیوم ہے نہ وہ اونتا ہے نہ سوتا ہے آسمان اور زمین کی ملکیت اسی کے لیے ہے جس کے سامنے اس کی اجازت کے بغیر کسی کو سفارش کرنے کا اختیار حاصل نہیں جو لوگوں کے سامنے ہے اور جو پیچھے ہے وہ اسے جانتا ہے وہ اس کے علم میں سے کسی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتے مگر وہ جتنا چاہے سورہ بقرہ آیت نمبر 255 مزید آیات کے لیے دیکھیے سورہ مائدہ آیت نمبر 78 سورہ نساء آیت نمبر 171 سورہ توبہ آیت نمبر 20 وغیرہ جا کر مطالعہ کر لیجئے آئیے دوسرا عقیدہ لیتے ہیں کہ ختم نبوت کے بارے میں مرزائی عقائد کیا ہے دوسرا بنیادی عقیدہ جو مسلمانوں سے انہیں نکال پھینکتا ہے وہ عقیدہ ختم نبوت ہے یہ سب پیش کرنے کی ضرورت کیوں پڑ رہی ہے کہ آج گلی گلی کوچے کوچے شہر شہر میں یہ جا جا کر لوگوں کو مال و دولت دے کر کر رہے ہیں لوگوں کو مرزائی بنا رہے ہیں ان کا عقیدہ ہے کہ نبوت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم نہ ہوئی بلکہ آپ کے بعد بھی جاری ہے آئیے مرزا غلام احمد کا بیٹا اور خلیفہ ثانی میاں محمود احمد رقم طراز ہے ہمارا یہ بھی یقین ہے کہ اس امت کی اصلاح اور درستی کے لیے ہر ضرورت کے موقع پر اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء بھیجتا رہے گا یہ بدعقیدگی سنیے الفضل قادیان 12 مئی 1925 یہ میگزین آپ اٹھا کر دیکھ لیجئے اور اس سلسلے میں رد کرنے کے لیے یہ بات کافی ہے کہ قرآن کریم نے کہہ دیا ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں جو خاتم النبیین ہے وہ خاتم المرسلین بھی ہے جی آپ نبیوں کا سلسلہ ختم کرنے والے ہیں آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو بخاری اور مسلم میں روایت کیا انہ لا نبی بعدی میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے لہذا ختم نبوت کا جو عقیدہ نہیں رکھتا ظاہر سی بات ہے وہ مسلمان نہیں ہے آئیے پیراگراف چینج کر رہا ہوں بس ایک ایک دو دو نمونہ دینا چاہتا ہوں کہ آپ انشاءاللہ اس چاول کی طرح پہچان لیجئے جس طرح آدمی ایک یا دو چاول دیکھ کر فیصلہ کر لیتا ہے اب آئیے پیراگراف چینج کرنے پر میں آپ کو بتا دوں کہ اہل تشیع کے عقائد بھی شرکیہ ہیں کفریہ ہیں اور علماء نے اس کو واضح بھی کر دیا ہے میں صرف دو نمونے دینا چاہتا ہوں تین نمونے دینا چاہتا ہوں پہلا نمونہ کیا ہے عقیدہ امامت عقیدہ امامت کے بارے میں وہ یہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا تھا کہ وہ علی رضی اللہ عنہ کو وصی نامزد اور اس عقیدے کے مطابق اہل روافض اپنے ائمہ کو اللہ کا مقرر کردہ سمجھتے ہیں انہیں معصوم مانتے ہیں ان پر وحی ہوتی ہے ان کا حکم شریعت ہوتا ہے ایران کے مقتدر شیعہ رہنما اور ایرانی انقلاب کے بانی آیت اللہ خمینی اپنی کتاب الحکومت الاسلامیہ صفحہ نمبر 52 ولایت التکوینیہ عنوان رقم تراز ہیں کیا کہتے ہیں وَإِنَّ مِن ضروریات مذہبِنَا أَن لِأَئِمَّتِنَا مَقَامًا لَا يَبْلُغُهُ مَلَكٌ مُقَرَّبٌ وَلَا نَبِيٌّ مُرْسَلٌ اور ہمارے مذہب کے ضروری اور بنیادی عقائد میں سے یہ عقیدہ بھی ہے کہ ہمارے ائمہ کو وہ مقام حاصل ہے جہاں تک کوئی مقرب فرشتہ اور نبی مرسل نہیں پہنچ سکتا ہے کیا پتا چلا
کہ ان کے عقیدے کے مطابق فرشتے یہاں تک کہ جبریل امام الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ائمہ کے برابر یا ان کے درجے پر نہیں پہنچ سکتے ہیں. حالانکہ یہ بات سرے سے غلط ہے. انبیاء ائمہ سے بڑے ہوتے ہیں اور تمام انبیاء میں ہمارے نبی کا مقام سب سے زیادہ بلند ہے. فرشتوں میں جبریل کا مقام سب سے زیادہ بلند ہے. یہ شرکی عقیدہ ہے اور اسلام کے بنیادی عقائد سے متصادم ہے. اس لیے ہر مسلمان کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے گا, اہل تشیع کا بھی یہی طریقہ ہوتا ہے کہ وہ دو چیزیں لوگوں پر پیش کر کے اپنی طرف مائل کرتے ہیں. یہ الگ بات ہے, اللہ جسے ہدایت دیتا ہے وہ ہدایت کی طرف آ جاتے ہیں. ایک تو مال پیش کرتے ہیں اور دوسرے اپنی عورتیں پیش کرتے ہیں. قسم اللہ کی, ایک مجلس میں میں بیٹھا ہوا تھا, وہاں پر بہت سے لوگ آئے جو گلف کنٹریز شیعوں کی طرف لاتے ہیں. انہوں نے بتایا کہ کم و بیش 5000 سے زیادہ شیعہ اہل سنت بن چکے ہیں اور ماشاءاللہ وہ ہمارے سامنے بیٹھے ہوئے تھے اور اپنی کارستانی پیش کر رہے تھے. اور ان سبوں نے بتایا کہ دیکھیے دو چیزیں اہل تشیع پیش کرتے ہیں, ایک تو مال و دولت پیش کرتے ہیں اور یورپ کنٹریز وغیرہ بھی ان کا ساتھ ہیں. جو اہل تشیع میں داخل ہو جاتے ہیں یا تشیع میں داخل ہو جاتے ہیں اپنی عورتوں سے وہ شادی بھی کرواتے ہیں, متعہ وغیرہ کے لیے بھی پیش کرتے رہتے ہیں. آئیے دوسرا کفری عقیدہ, چند ایک صحابہ کرام کو چھوڑ کر سارے صحابہ کو مرتد مانتے ہیں اور یہ شیعیت کی ایک اہم بنیاد ہے. اور یہ حضرات شیخین کو, ابو بکر عمر وغیرہ کو یہ سب و شتم کرتے ہیں, برا بھلا کہتے ہیں, گالی گلوچ کرتے ہیں. اور اسی لیے ان کی بڑی کتاب الجامع الکافی جلاء العیون کشف الاسرار, انہوں نے کیا کہا, میں بقسم کہتا ہوں کہ وہ دونوں یعنی ابو بکر عمر پہلے سے منافق تھے, انہوں نے اللہ کے کلام کے ساتھ تمسخر کیا, وہ دونوں قطعی کافر ہیں, نعوذ باللہ. ان پر اللہ اس کے فرشتوں اور آدمیوں سب کی لعنت ہو. کتاب الروضہ الجامع الکافی صفحہ نمبر 92. پتہ چل گیا ہوگا کہ ابو بکر عمر, عثمان, عائشہ, حفصہ اور چند ایک صحابہ کو چھوڑ کر تمام صحابہ کو گالی گلوچ کرتے ہیں. اللہ ان سبوں کو ہدایت دے, اگر ہدایت اللہ ان سبوں کو تباہ کر دے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دوستوں کو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر کو, داماد کو, آپ کی بیویوں کو, ازواج مطہرات کو برا بلا کہتے ہیں. بھلا بتائیے ان کے پاس ایمان کیا باقی رہ گیا؟ یہ در حقیقت نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بلا کہتے ہیں اور تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. تیسرا عقیدہ لے لیجیے, تحریف قرآن کا. تحریف قرآن کا عقیدہ بڑا خطرناک عقیدہ ہے. کہتے ہیں اس عقیدے کے مطابق جو ہمارے پاس قرآن ہے عثمان غنی کا تحریف کردہ ہے. اصل قرآن ان کے ائمہ کے پاس ہے جس میں 40 پارے ہیں. آخری امام مہدی غائب, وہ دنیا میں تشریف لائیں گے تو 40 پارے والا قرآن لے کر کے آئیں گے. اس عقیدے کو ثابت کرنے کے لیے اہل تشیع نے بہت سی آیات وضع کر کے پیش کی ہیں جن میں علی رضی اللہ عنہ کے وصی اور ولی ہونے کا تذکرہ موجود ہے اور ان کے بدعقیدگی کے مطابق صحابہ کرام نے بدل دیا ہے. آئیے ایک آیت اور دو ایک سورت پیش کرتا ہوں ان کے گمان کے مطابق کہ یہ آج کے قرآن میں موجود نہیں ہے. حالانکہ ہم نہیں مانتے, ہمارے پاس جو قرآن ہے وہ 100% صحیح ہے, 1% بھی ہمیشہ اس میں نہیں ہے. آئیے, ہشام بن سالم سے روایت ہے, امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ قرآن جو جبریل لے کر نازل ہوئے اس میں 17,000 آیات تھی. دیکھیے اصول کافی صفحہ نمبر 671. سو قرآن مجید میں سورہ نساء کی آیت 170 میں اس طرح ہے, یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فآمنوا خیر لکم وان تکفروا. اس طرح آج ہمارے قرآن میں موجود ہے. اصول کافی میں باقر اس آیت کے بارے میں کہتے ہیں کہ دراصل یہ آیت اس طرح نازل ہوئی تھی, یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فی ولایۃ علی فآمنوا خیر لکم وان تکفروا لولایۃ علی فان للہ ما فی السماوات والارض. دیکھیں تحریف درمیان میں علی کی ولایت کا لفظ داخل کر کے قرآن میں تحریف سے کام لیا اور اس طرح سینکڑوں جگہ پر ہے. اصول کافی دیکھیے صفحہ نمبر 267. نہیں کیا بلکہ سورتوں کا بھی اضافہ کر دیا ہے.
شیعوں کے نزدیک ایسی ایسی صورتیں ہیں جو ہمارے قرآن میں نہیں ہیں، جیسے سورۃ الولایت ہے، ان کے نزدیک سورہ فاتحہ کی طرح اس میں 7 آیات ہیں۔ کتنی آیات ہیں؟ 7 آیات ہیں۔ میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں، نقل کفر کفر نباشت، اس لیے کہ یہ 7 آیتیں سورۃ الولایہ میں مانتے ہیں جو آج قرآن میں موجود نہیں ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا بالنبی والولی الذین بعثناہما یہدیانکم الی صراط مستقیم نبی وولی بعضہما من بعض وانا العلیم الخبیر ان الذین یوفون بعہد اللہ لہم جنات النعیم والذین اذا تلیت علیہم آیاتنا کانوا بآیاتنا مکذبین ان لہم فی جہنم مقاما عظیما اذا نودی لہم یوم القیامہ این الظالمون المکذبون للمرسلین ما خالفہم المرسلین الا بالحق وما كان الله ليظهرهم الى اجل قريب۔ ساتویں آیت، وسبح بحمد ربك وعلي من الشاهدين، یہ 7 ایرانی قرآن میں درج ہیں۔ میں ترجمہ کے پیچھے نہیں جاؤں گا، آپ ترجمہ بعد میں دیکھ لیجئے گا۔ اسی طرح شیعہ کا خیال ہے کہ سورہ علم نشرح، جس کو سورہ شرح کہا جاتا ہے، اس میں سے ایک آیت ساقط ہے۔ کون سی آیت؟ وجعلنا علیا صحرک یا صحرک، اس کو وہ آیت ساقط مانتے ہیں۔ یہ ہم نے کچھ نمونے دے دیے ہیں اہل تشیع سے تاکہ ہم اور آپ ہوشیار رہیں۔ آئیے پیراگراف پھر چینج کر رہا ہوں کہ آج وہ لوگ جو اپنے آپ کو اصلی اہل سنت کہتے ہیں، ذرا ان کا بھی نمونہ دیکھیے کہ شیعوں سے مشابہت کتنی ہے ان کے نزدیک۔ آئیے پہلا نمونہ احمد رضا خان صاحب، یہ صرف 2-3 نمونے دے رہا ہوں، آپ عقل مند خود ہی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ پہلا نمونہ احمد رضا خان صاحب، اللہ تعالیٰ سے مدد و استعانت طلب نہ کرتے تھے۔ یہ ہیں جناب احمد رضا خان صاحب، اپنی مشہور کتاب الملفوظات کے اندر حصہ سوم صفحہ نمبر 320 طبع مشتاق بک کارنر الکریم مارکیٹ اردو بازار لاہور، اس میں فرماتے ہیں، یہ ہم نے حوالہ بھی دے دیا ہے پرنٹنگ کا، جب کبھی وہ کیا فرماتے ہیں، جب کبھی میں نے استعانت طلب کی یعنی مدد طلب کی، یا غوث ہی کہا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا اللہ نہیں کہا، یا غوث ہی کہا۔ حالانکہ سورہ فاتحہ کے خلاف ہے، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اے اللہ ہم تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ اور اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عباس و دیگر صحابہ کو نصیحت فرمائی تھی، اِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللہ، جب بھی مانگنا ہو اللہ سے مانگنا، جب بھی مدد طلب کرنی ہو اللہ سے مدد طلب کرنا۔ اس کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے۔ اب آپ بتائیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ سے بڑا بزرگ اور کون ہو سکتا ہے؟ وہ سب کے سب اللہ سے مدد طلب کرتے تھے اور انہیں یہی تعلیم ملی تھی۔ دوسرا نمونہ لے لیجئے، احمد رضا خان صاحب اور تمام ان کے متبعین کے نزدیک مشائخ صوفیہ کا کائنات میں تصرف کرنا ان کا عقیدہ ہے۔ احمد رضا خان صاحب حوالہ سابق میں فرماتے ہیں، میری عمر کا 30واں سال تھا کہ حضرت محبوب الہی کی درگاہ میں حاضر ہوا، احاطہ میں مضامیر وغیرہ کا شور مچا تھا، طبیعت منتشر تھی، میں نے عرض کیا، حضور میں آپ حاضر ہوا ہوں، اس شور و شاد ملے، جیسے ہی پہلا قدم روضہ مبارک میں رکھا کہ معلوم ہوا کہ سب ایک دم چپ ہو گئے، میں نے سمجھا کہ واقعی سب لوگ خاموش ہو گئے، قدم درگاہ شریف سے باہر نکالا، پھر وہی شور، اندر قدم رکھا، پھر وہی خاموشی، معلوم ہوا کہ یہ سب حضرت کا تصرف ہے، یہ بیّن کرامت دیکھ کر مدد مانگنی چاہیے بجائے حضرت محبوب الہی رضی اللہ عنہ کے نام مبارک کے یا غوثہ زبان سے نکلا۔ آپ نے بدعقیدگیوں کا بہتا ہوا سیلاب، پہلی بات یاد رکھیے، رد کے لیے فوت شدہ مشائخ صوفیہ پکارنے والے کی بات سنتے اور تصرف کرتے ہیں، یہ ان کا عقیدہ ہے، اگر کوئی انہیں پکار رہا ہے تو وہ سنتے ہیں، جبکہ قرآن کیا کہتا ہے، آپ قبر والوں کو سنا نہیں سکتے، سورہ فاطر آیت نمبر 22 اللہ نے فرمایا، وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ، وہ لوگ ان کی پکار سے غافل ہیں، سورہ احقاف آیت نمبر 4۔ یاد رہے جس آیت میں اللہ نے فرمایا اللہ جسے، فاطر آیت نمبر 22، تو اللہ کسے سناتا ہے، کسی کو نہیں معلوم، اللہ کسے سنا رہا ہے، یہ کسی انسان کو کیسے معلوم ہوگا، کیا وہاں سے خبر آ رہی ہے کہ اللہ نے مجھے سنا دیا؟ تو میرے بھائیو، عقیدہ یہ ہے کہ مردے سنتے، لیکن جس مواقع پر یا جن مواقع پر وارد ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ مردوں نے سنا، جیسے قلیب بدر کے بارے میں ہے، تو ہم اسی کے لیے خاص مانیں گے، اسی کے لیے، یعنی جہاں جہاں کے لیے دلائل آئے ہیں کہ فلاں موقع پر فلاں مردے نے سنا، ہم ان کے لیے خاص مانیں گے، لیکن عام قاعدہ یہ ہے کہ مردے سنتے نہیں ہیں، اگر مردے سننے لگے تو مردہ ہی نہیں کہا جائے، وہ زندہ ہے۔
دوسری بات ان کی نظر میں اولیاء اللہ و دیگر بزرگان کائنات میں تصرف کرتے ہیں جو چاہیں کر بیٹھیں یہ نہایت خطرناک اور مشرکان عقیدہ ہے قرآن کیا کہتا ہے قل انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا قل انی لن یجیرنی من اللہ ولن اجد من احدا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیں میں تمہارے لیے نفع نقصان کا اختیار نہیں رکھتا آپ فرما دیں مجھے اللہ تعالیٰ سے بچا نہیں سکتا میں اس کے سوا کہیں بچاؤ نہیں پاتا سورہ جن آیت نمبر 21 اور 22 نیز فرمایا قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الارض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں سے فرما دیں انہیں پکار کر دیکھو تو صحیح جن کو تم نے اللہ کے سوا معبود بنا رکھا ہے وہ تو آسمانوں اور زمینوں میں ذرہ برابر بھی اختیار نہیں رکھتے نہ ان میں ان کا کوئی حصہ ہے اور نہ ان میں اللہ کا کوئی مددگار اس کے آگے کسی کی سفارش کام نہیں آئے گی مگر جسے وہ اجازت دے دے سورہ سبا آیت نمبر 22 کیا پتا چلا اس طرح کے غلط عقائد جو امت میں رواج دیے گئے اور امت کھوکھلی ہو گئی عقیدے کے اعتبار سے اس میں ان لوگوں کا ہاتھ رہا ہے یہاں تک کہ مزید کچھ اشعار سناتا ہوں جو انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے آئیے کہتے ہیں قادر کل کے نائب اکبر ان کا رنگ دکھاتے یہ ہیں ان کے ہاتھوں میں ہر کنجی ہے مالک کل کہلاتے یہ ہیں مزید سنیے تاکہ آپ کو پتا چلے کہ اگر اللہ نے آپ کو توحید کی دولت سے نوازا ہے سب سے بڑی دولت ہے اس دولت کا مقابلہ کسی دولت کے ساتھ نہیں ہے اور ان شرکیہ پگڈنڈیوں پر اگر کچھ لوگ چل رہے ہیں وہ توبہ کریں صراحت سے قرآن و سنت کے خلاف ہے کیا کہتے ہیں مزید سنیے ڈوبی ناویں تراتے یہ ہیں ہلتی نیوے جماتے یہ ہیں جلتی جانے بجھاتے یہ ہیں روتی آنکھیں ہساتے یہ ہیں اس کے نائب ان کے صاحب حق سے خلق ملاتے یہ ہیں شافع نافع رافع دافع کیا کیا رحمت لاتے ہیں ان کے نام کے صدقے جس سے جیتے ہم ہیں جلاتے یہ ہیں اس کا حکم جہاں میں نافذ قبضہ کل پہ رکھاتے یہ ہیں اگر یہ نشعار کے لیے دیکھنا ہو دیکھ لیجیے الاستمداد علی اجیال الارتداد بریلوی صاحب کی صفحہ نمبر 29 سے 33 جناب احمد رضا صاحب دوسری جگہ رقم تراز ہیں کوئی حکم نافذ نہیں ہوتا مگر حضور کے دربار سے کوئی نعمت کسی کو نہیں ملتی مگر حضور کے سرکار سے الامن والعلا صفحہ نمبر 105 جبکہ قرآن کہتا ہے وما بکم من نعمت فمن اللہ جو بھی نعمت پہنچتی ہے تو اللہ کی طرف سے ملتی ہے مزید کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم خلیفہ اعظم زمین و آسمان میں تصرف کرتے ہیں فتاوی رضویہ جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 155 ایسی بدعقیدگی کی باتیں بھری پڑی ہیں اور ان کا عقیدہ یہی ہے میرے بھائیو رد کرنے کی ضرورت نہیں قرآن کریم کی آیات ان پر رد کے لیے کافی ہے اب آئیے چوتھا پیراگراف چینج کرتا ہوں کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اپنے آپ کو صحیح اہل سنت کہتے ہیں لیکن ان کے عقیدے کی تباہی بھی ان کی کتابوں سے دو چار نمونے پیش کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کی آنکھ کھل جائے اور آپ قرآن و حدیث سے ڈائریکٹ اپنا عقیدہ لینے والے بن جائیں اسی لیے اسلاف کرام کے جو علم ہیں ان کی جو تالیفات ہیں ان سے فائدہ اٹھائیے کیوں اس لیے کہ انہوں نے عقائد کو قرآن و سنت سے پیش کیا ہے اور صحابہ کا عقیدہ بھی واضح کیا ہے پہلا نمونہ پیش کرنا چاہتا ہوں جو اپنے آپ کو اصلی اہل سنت کہتے ہیں اور اپنے آپ کو دیوبند کی طرف منسوب کرتے ہیں محمود الحسن حنفی دیوبندی رحمت اللہ علیہ تقلید امام کو ثابت کرنے کے لیے قرآن کی آیت میں تحریف کر دیتے ہیں آیت کس طرح ہے فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهَا إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا سورہ نساء آیت نمبر 59 اگر تم کسی شے میں جھگڑ پڑو تو اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو اگر تم اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہو یہ قرآن کی آیت ہے سورہ نساء آیت نمبر 59 انہوں نے کیا کہا محمود الحسن صاحب نے کہا اللہ اور اس کے رسول اور با اختیار لوگوں کی طرف لوٹاؤ حالانکہ قرآن میں با اختیار لوگوں کی طرف لوٹانے کا حکم نہیں دیا گیا ہے دیکھیے ان کی کتاب اضاح الادلہ صفحہ نمبر 103 اللہ امت مسلمہ کی ایسی حرکت سے حفاظت فرمائے ایسا جرم آپ جان بوجھ کر اگر کوئی کرتا ہے تو کفر ہے اللہ پر الزام تراشی ہے مذکورہ بالا کتاب کئی مرتبہ شائع ہوئی لیکن کسی نے اس کو نہ بدلا نہ ہی حاشیہ آرائی کی کہ ان سے غلطی ہو گئی ہے دوسرا نمونہ لے لیجئے شبلی نعمانی حنفی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک آیت میں تحریف کی ہے اور اس کو کسی نے ختم نہیں کیا آج تک وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا سورة تغابن آیت نمبر 9 سورة طلاق آیت نمبر 11 تو انہوں نے وَيَعْمَلْ صَالِحًا کے بجائے کیا کہا فَيَعْمَلْ صَالِحًا فَا لگا دیا
یعنی حرف فا تعقیب کے لیے آتا ہے. مقصد کیا تھا؟ عمل ایمان سے الگ ایک شے ہے. جبکہ اہل سنت والجماعت کا قرآن و سنت کے روشنی میں عقیدہ ایمان میں داخل ہے، جیسا کہ قرآن و سنت کے ڈھیر دلائل گواہی دیتے ہیں. اس تحریف سے مسلک کی حمایت مقصود ہے. ایسے ہی لوگوں کے بارے میں اقبال نے کہا تھا، خود تو بدلتے نہیں، قرآن کو بدل دیتے ہیں. تو میرے بھائیو، سیرۃ النعمان کے مؤلف شبلی نعمانی پر ایک اہل حدیث عالم علامہ و محدث عبدالعزیز رحیم آبادی نے اپنی کتاب حسن البیان میں اس تحریف پر رد کیا. بعد میں وہ کتاب یعنی سیرۃ النعمان دوبارہ شائع ہوئی، لیکن کسی نے اسے ختم نہ کیا. تیسرا نمونہ لے لیجیے، کیا کہتے ہیں علماء دیوبند؟ حق وہ ہے جو رشید احمد گنگوہی کی زبان سے نکلتا ہے، اور نجات ان کی اتباع پر موقوف ہے، حالانکہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے. آئیے حوالہ لے لیجیے. عاشق الہی صاحب میرٹھی دیوبندی اپنی مشہور کتاب تذکرۃ الرشید، جو رشید احمد گنگوہی کی سیرت پر لکھی ہے، جلد 2 صفحہ نمبر 17، طبع مکتبۃ الشیخ، محلہ مفتی یوپی، اس میں کیا فرماتے ہیں؟ آپ یعنی رشید احمد گنگوہی نے کئی مرتبہ بحیثیت تبلیغ یہ الفاظ زبان فیض ترجمان سے فرمائے، سن لو، حق وہی ہے جو رشید احمد کی زبان سے نکلتا ہے، اور بقسم کہتا ہوں کہ میں کچھ نہیں ہوں، مگر اس زمانے میں ہدایت و نجات موقوف ہے میرے اتباع پر. اس پر ہمیں کچھ تنقید کرنے کی ضرورت نہیں، بس اتنا کہنا چاہوں گا، ایسے جملے انبیاء کی زبان سے نکلتے ہیں اور انہی کے لائق ہیں، لیکن رشید احمد گنگوہی صاحب خود کو مقام نبوت پر فائز کیے بیٹھے ہیں. کیا یہ رسالت مصطفیٰ پر ڈاکہ ڈالنا نہیں ہے؟ پھر بھی آدمی خود کو توحید پر سمجھے. دوسرا نمونہ لے لیجئے، مشائخ دیوبند کو موت کا وقت پہلے سے معلوم ہو جاتا ہے، اور کون کس کے بعد مرے گا یہ بھی معلوم ہو جاتا ہے. جبکہ عاشق الہی دیوبندی اپنی کتاب تذکرۃ الرشید جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 331 رشید احمد گنگوہی صاحب کے بارے میں فرماتے ہیں، طبع سابق ہے، مرض جسمانی کا زور زیادہ ظاہری لحظہ بلحظہ ترقی کرتا رہا، یہاں تک کہ باختلاف 8 یا 9 جماعت ثانیہ مطابق 11 اگست 1905 کو یوم جمعہ بعد اذان یعنی 12:30 بجے آپ نے دنیا کو الوداع کہا، اور 78 سال 7 ماہ 3 یوم کی عمر میں رفیق اعلیٰ کی جانب ہنستے اور مسکراتے ہوئے سدھارے. حضرت امام ربانی قدس سرہ 6 روز پہلے سے ان کو جمعہ کا انتظار تھا. یوم شنبہ یعنی سنیچر کو دریافت فرمایا، آج کیا جمعہ کا دن ہے؟ خدام نے عرض کیا کہ آج حضرت شنبہ ہے. اس کے بعد درمیان میں بھی کئی بار یوم جمعہ کو دریافت کیا، حتیٰ کہ جمعہ کے دن اس روز وصال ہوا، صبح کے وقت پھر دریافت فرمایا کہ کیا دن ہے، اور جب معلوم ہوا کہ جمعہ ہے تو فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون. عاشق الہی صاحب دیوبندی اپنی کتاب تذکرۃ الرشید جلد 2 صفحہ نمبر 209 میں طبع ثابت میں فرماتے ہیں کہ حضرت مولانا صادق الیقین صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک بار سخت علیل ہوئے، واقفین احباب بھی یہ خبر سن کر پریشان ہو گئے. حضرت رشید احمد گنگوہی سے عرض کیا، دعا فرما دیں. حضرت خاموش ہو رہے اور بات کو ٹال دیا. جب دوبارہ عرض کیا گیا تو آپ نے تسلی دی اور یوں فرمایا، میاں ابھی وہ نہیں مریں گے، اگر مریں گے. چنانچہ ایسا ہی ہوا، اس مرض سے صحت حاصل ہو گئی، اور حضرت کے وصال کے بعد اسی سال ماہ شوال حج بیت اللہ کے لیے روانہ ہوئے، مکہ معظمہ میں بیمار ہوئے، مرض ہی میں عرفات کا سفر کیا، یہاں تک کہ شروع محرم میں واصل بحق ہو کر جنت المعلا میں مدفون ہوئے. دیکھا آپ نے، گنگوہی دیوبندی صاحب کو موت کا دن معلوم تھا، کیا اسے کرامت کا نام دیں گے؟ موت کا علم تو اللہ کے سوا کسی کو نہیں معلوم، جیسا کہ قرآن میں آیت موجود ہے. ایسا عقیدہ رکھنے والے، اس کی موافقت کرنے والے لوگ توحید پرست ہو سکتے ہیں. دوسرے اقتباس میں یہ ہے کہ رشید احمد گنگوہی صاحب نے کہہ دیا، مولانا صادق الیقین صاحب میرے بعد وفات پائیں گے، اور نقل کرنے والے نے کہا ایسا ہی ہوا. دیکھیے، جب عقیدہ توحید درست نہ ہو تو وہ بزرگ کے زمرے میں آ ہی نہیں سکتا. ایسے لوگ اللہ کی صفت کو معلوم کر چکے، کہیے کہ وہ اس میں شریک ہیں، کیا یہ موحد کہلانے کا مستحق ہیں؟ تیسرا نمونہ لے لیجئے، خواب میں رشید احمد گنگوہی صاحب کا نکاح قاسم نانوتوی دیوبندی صاحب کے ساتھ ہوا، اور دونوں کا شوہر و بیوی کی طرح لذت محسوس کرنا. عاشق الہی دیوبندی اپنی کتاب تذکرۃ الرشید جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 289 میں فرماتے ہیں، طبع سابق ہے، ایک بار ارشاد فرمایا یعنی رشید احمد گنگوہی صاحب نے، میں نے ایک بار خواب دیکھا تھا کہ مولوی محمد قاسم صاحب عروس کی صورت میں ہیں اور میرا ان سے نکاح ہوا ہے. سو جس طرح زن و شوہر میں ایک دوسرے سے فائدہ پہنچتا ہے، اسی طرح مجھے ان سے اور انہیں مجھ سے فائدہ پہنچا ہے. اس پر کسی تبصرے کی ضرورت نہیں، فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے.
چوتھا نمونہ لے لیجئے کلمہ دیوبند کا متفق علی عقیدہ وحدت الوجود نہایت خطرناک اور کفری عقیدہ ہے میں بہت بڑی گستاخی ہے وحدت الوجود کا مطلب کیا ہوتا ہے کائنات میں وجود صرف ایک ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کا وجود ہے اور ساری مخلوقات اس کا سایہ اور پرتو ہے اس میں ترقی ہوئی تو کہنا شروع کر دیا کہ ہر چیز میں اللہ ہے اور ہر چیز اللہ ہے اس کا نتیجہ کیا نکلا کوئی برائی یا بھلائی ہوگی تو اللہ ہی کرتا اور کراتا ہے اللہ بندوں میں حلول کر چکا ہے نعوذ باللہ من ذلک یہ سراسر کفریہ عقیدہ یہ کتابوں سے ملاحظہ کریں ان کی کتابوں سے کلیات امدادیہ یعنی 10 کتابوں کا مجموعہ ہے امداد اللہ مہاجر مکی صاحب کی صفحہ نمبر 218 طبع فرید بک ڈپو دہلی امداد اللہ مہاجر مکی سے یہی سوال کیا گیا تو کیا فرماتے ہیں مسئلہ وحدت الوجود حق و صحیح است دری مسئلہ شک و شبہ نیست وحدت الوجود کا مسئلہ حق و صحیح ہے اس مسئلے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے حالانکہ یہ کفری عقیدہ ہے کہ اللہ ہر چیز میں اللہ ہے ہر چیز اللہ ہے اسی طرح سنیے حکایت اولیاء اشرف علی تھانوی صاحب کی صفحہ نمبر 205 حکایت نمبر 168 تبا کتب خانہ نعیمیہ دیوبند اس میں تھانوی صاحب فرماتے ہیں ہمارے حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے مجھ کو 4 مسئلوں میں شرح صدر ہے ایک مسئلہ قدر ہے دوسرا روح ہے تیسرا مشاجرات صحابہ ہے اور چوتھا وحدت الوجود ہے اور جب ان 4 مسئلوں پر تقریر فرماتے تو سامعین پر ایک اطمینان اور وجد کی کیفیت طاری ہو جاتی تھی تیسرا نمونہ اسی میں لے لیجئے فضائل اعمال زکریا صاحب کی فضائل صدقات طبع اسلامی بک سروس کوچہ چیلان صفحہ نمبر 409 میں زکریا صاحب فرماتے ہیں پس زیادہ عرض کرنا گستاخی اور شوخ چشمی ہے یا اللہ معاف فرمانا کہ حضرت کے ارشاد سے تحریر ہوا ہے جھوٹا ہوں کچھ نہیں ہوں تیرا ہی ذل ہے یعنی سایہ ہے تیرا ہی وجود ہے میں کیا ہوں کچھ نہیں اور وہ جو میں ہوں وہ تو ہے وہ جو میں ہوں وہ تو ہے میں اور تو خود شرک در شرک ہے اٹھا کر فضائل صدقات دیکھ لیجئے نہ ملے تو ذمہ دار میں ہوں اس طریقے سے ایک اور واقعہ لے لیجئے کہ سارے علماء کا جو علماء دیوبند سب کا متفق علی عقیدہ وحدت الوجود ہے جو نہایت خطرناک کفری عقیدہ ہے ہر انسان کو چاہیے اسے توبہ کرے عاشق الہ دیوبندی اپنی کتاب تذکرۃ الرشید جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 242 مکتبہ شیخ محلہ مفتی سہارنپور UP میں فرماتے ہیں ایک روز حضرت مولانا خلیل احمد زید مجدہو نے دریافت کیا کہ حضرت پہ حافظ لطافت علی عرف حافظ مینڈھو شیخ پوری کیسے شخص تھے حضرت نے فرمایا پکا کافر تھا اس کے بعد مسکرا کر ارشاد فرمایا کہ ضامن علی جلال آبادی تو توحید ہی میں غرق تھے ایک بار ارشاد فرمایا ضامن علی جلال آبادی کی سہارنپور میں بہت رنڈیاں مرید تھیں ایک بار سہارنپور میں کسی رنڈی کے مکان پر ٹھہرے ہوئے تھے سب مریدنیاں اپنے میاں صاحب کی زیارت کے لیے حاضر ہوئیں مگر ایک رنڈی نہیں آئی میاں صاحب بولے کہ فلانی کیوں نہیں آئی رنڈیوں نے جواب دیا میاں صاحب ہم نے اس سے بہتیرا کہا چل میاں صاحب کی زیارت کو اس نے کہا بہت گنہگار ہوں اور بہت روسیا ہوں میاں صاحب کو کیا منہ دکھاؤں میں زیارت کے قابل نہیں میاں صاحب نے کہا نہیں جی تم اسے ہمارے پاس ضرور لانا چنانچہ جب وہ سامنے آئی تو میاں صاحب نے پوچھا بی تم کیوں نہیں آئی تھی اس نے کہا حضرت روسیاہی کی وجہ سے زیارت کو آتی ہوئی شرماتی ہوں میاں صاحب بولے بی تم شرماتی کیوں ہو کرنے والا کون اور کرانے والا کون وہ تو وہی ہے رنڈی یہ سن کر آگ ہو گئی اس کو توحید کا پتہ ہے رنڈی کو لیکن ان کو نہیں پتہ ہے اور خفا ہو کر کہا لا حول ولا قوت الا باللہ اگرچہ میں روسیہ اور گنہگار ہوں مگر میں ایسے پیر کے منہ پر پیشاب بھی نہیں کرتی میاں صاحب تو شرمندہ ہو کر سرنگو رہ گئے اور وہ اٹھ کر چل دی دیکھا آپ نے پہلے اقتباس میں دیوبندیت کے صاحب نے وحدت الوجود کے عقیدہ کو صحیح کہا جبکہ کفری عقیدہ ہے اس میں خالق و مخلوق برابر ہو جاتے ہیں خالق عرش فرش پر آ جاتا ہے دوسرے اقتباس میں اشرف علی تھانوی صاحب نے اپنے شیخ سے نقل کر کے موافقت اختیار کی اور واضح رہے یہ سارے علماء دیوبند کا اتفاقی عقیدہ ہے تیسرے اقتباس میں شیخ زکریا صاحب نے رشید احمد گنگوہی کا خط نقل کیا اور انہوں نے امداد اللہ مہاجر مکی کو لکھا اور یہ مکاتب رشیدیہ میں بھی تباہ ہو چکا ہے جیسا کہ زکریا صاحب نے خود نقل کیا اس میں ہے کہ اے اللہ جو میں ہوں وہ تو ہے اب آپ مجھے بتائیے اللہ جو میں ہوں وہ تو ہے فیصلہ آپ کے ہاتھ چھوڑتا ہوں کیا یہ اسلامی عقیدہ ہے اور چوتھے اقتباس میں ضامن علی جلال آبادی کی بابت خلیل احمد سہارنپوری صاحب نے کہا وہ تو توحید
غرق تھے غرق ہونے کا عالم کیا تھا کیا کہہ دیا زنا کرنے والا کرانے والا وہ تو وہی ہے غور کر لیجئے یہ مشائق کا عقیدہ ہے جن کو ہم لوگ صحیح اہل سنت والجماعت تصور دیوبندی عالم انور شاہ کشمیری نے فیض الباری شرح بخاری میں فرمایا عقیدہ وحدت الوجود ہمارے سارے مشائق کا عقیدہ ہے لیکن اس میں میں متشدد نہیں ہوں اس کی مزید تفاصیل چاہتے ہیں تو شمائم امدادیہ اور امداد المشتاقین کا مطالعہ کر رہے ہیں پانچواں نمونہ لے لیجئے علماء دیوبند کا اہل قبور سے استفادہ اور فیض حاصل کرنا المحنت علی المفنت یعنی عقائد علماء اہل سنت دیوبند مترجم یا مترجم المحنت علی المفنت یعنی عقائد علماء اہل سنت دیوبند مترجم ہے ترجمے والے کی بات ہے یہ خلیل احمد سہارنپوری دیوبندی صاحب کی ہے اس کتاب میں 64 کے بعد علماء دیوبند کے دستخط اور تصدیقات موجود ہیں کیا کہتے ہیں یہ ہمارا اور ہمارے مشائخ کا عقیدہ ہے صفحہ نمبر 50 سے 52 طبعہ اتحاد بک ڈپو دیوبند یو پی اس میں خلیل سہارنپوری صاحب سوال نمبر 11 کے جواب میں فرماتے ہیں اور بحمداللہ ہم اور ہمارے مشائخ ان حضرات کے بیعت میں داخل اور ان کے اشغال کے شاغل اور ارشاد و تلقین کے درپے رہے والحمدللہ علی ذالک ابرہ مشائخ کی روحانیت سے استفادہ اور ان کے سینوں اور قبروں سے باطنی فیوز پہنچنا سو بے شک صحیح ہے مگر اس طریق سے جو اس کے اہل اور خواص کو معلوم ہے نہ اس طرز سے جو عوام میں رائج ہے سن لیجئے کس طرح مردوں سے استفادہ اور فیض حاصل کرنے کے قائل رہے ہیں اسی طرح سوان قاسمی یعنی سیرت قاسم نانوتوی از سید مناظر نمبر 1 صفحہ نمبر 332 تمام مکتبہ دارالعلوم دیوبند یو پی حاشیہ میں ہے کیا کہتے ہیں پس بزرگوں کی ارواح سے مدد لینے کے ہم ممکن نہیں ہیں اسی صفحے میں مؤلف بالا فرماتے ہیں لیکن حقیقت یہ ہے کہ وفات یافتہ بزرگوں کی روحوں سے امداد کے مسئلے میں علماء دیوبند کا خیال وہی ہے جو عام اہل سنت والجماعت کا ہے حالانکہ یہ بات انہوں نے غلط کہی ہے تو اسی قسم کی ارواح طیبہ سے کسی زدہ مومن کی امداد کا کام قدرت اگر لے لے تو قرآن کی کس آیت یا کس حدیث سے اس کی تردید ہوتی ہے میں رد کروں گا آگے سنیے اب آئیے بزرگوں کی روحوں سے مدد کا ایک واقعہ اشرف علی تھانوی صاحب کی زبانی آپ کے سامنے پیش کر دوں جو حکایات اولیاء اشرف علی تھانوی صاحب کی صفحہ نمبر کتب خانہ نعیمیہ دیوبند میں ہے حکایت نمبر 366 فرمایا مولوی معین الدین صاحب حضرت مولانا محمد یعقوب صاحب کے سب سے بڑے صاحبزادے تھے وہ حضرت مولانا کی ایک کرامت جو بعد وفات واقع ہوئی بیان فرماتے تھے ایک مرتبہ ہمارے نانوتا میں جاڑا بخار کی بہت کثرت ہوئی جو شخص مولانا کی قبر سے مٹی لے جا کر باندھ لیتا اسے ہی آرام ہو جاتا بس اس کثرت سے مٹی لے گئے کہ جب بھی قبر پر مٹی ڈلواؤں تبھی ختم کئی مرتبہ ڈال چکا پریشان ہو کر ایک دفعہ مولانا کی قبر پر جا کر کہا یہ صاحب بہت تیز مزاج تھے آپ کی تو کرامت ہو گئی اور ہماری مصیبت ہو گئی یاد رکھیو کہ اگر آپ کوئی اچھا ہوا ڈالیں گے ایسے ہی پڑے رہی ہو لوگ جوتا پہنے تمہارے اوپر ایسے ہی چلیں گے بس اسی دن سے پھر کسی کو آرام نہ ہوا جیسے شہرت آرام کی ہوئی تھی ویسے یہ شہرت ہو گئی کہ اب آرام نہیں ہوتا پھر لوگوں نے مٹی لے جانا بند کر دیا اس کے سوا ایسی کتابوں سے واقعات یہ تجزیہ کرتے ہوئے میں چند باتیں کہوں گا علماء دیوبند کے عقیدے کی کتاب میں اس عقیدہ بد کو مختصر ثابت کیا گیا ہے دوسرے اقتباس میں اس بد عقیدگی کو عام اہل سنت والجماعت کی طرف منسوب کیا جبکہ عقیدہ اہل سنت والجماعت صحابہ و تابعین وغیرہ کا ہرگز نہیں ہے جیسا کہ دلائل آ رہے ہیں اس کی تفصیل حکایت اولیاء سے آ گئی کہ روحوں اور قبروں کی مٹیوں سے فائدہ ہوگا شفا ملے گی جیسا کہ آپ کے سامنے نقل کیا گیا یہ عقیدہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کا قطعا نہیں تھا اور نہ ہی انہوں نے کبھی یہ شرک اور قبر پرستی کی جڑ ہے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی تو قحط سالی کے موقع پر عمر فاروق رضی اللہ عنہ دعا کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی طرف نہ آئے بلکہ عباس رضی اللہ عنہ کو دعا کے لیے لے گئے انہوں نے جا کر دعا کی اگر بعد از وفات نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا یا ان سے وسیلہ جائز ہوتا یا ان کا وسیلہ جائز ہوتا یا ان کی قبر سے فائدہ و فیض پہنچتا تو صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہی کی طرف جاتے عباس کو لے کر نہ جاتے در حقیقت شرک کا وسیلہ اور ذریعہ ہے دیکھیں صحیح بخاری کتاب الاستسقاء سورہ فاتحہ میں موجود ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں کیا وہ اس کی مخالفت نہیں کر رہا ہے وہ توحید پرست کیسے شمار ہوگا
تو میرے بھائیو یہ چند نمونے ہم نے اس لیے پیش کر دیا ان کی کتاب کے حوالوں کے ساتھ تاکہ آپ یہ سمجھ لیں کہ ظاہری اعمال نماز روزہ حج زکات سے فیصلہ نہیں ہوتا بلکہ ان کی کتابوں سے جو ہم عقائد پیش کر رہے ہیں کھول کر دیکھ لیجئے اگر نہ ملے میرے پاس یہ ساری کتابیں موجود ہیں انشاءاللہ جیسا کہیے گا ہم کرنے کو تیار ہیں اور بإذن اللہ تعالی اس کی تیسری کڑی اور آخری کڑی انشاءاللہ کل آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا تاکہ آپ کو یہ پتا چلے کہ ہمیں قرآن و سنت کا ساتھ دینا ہے ہم علماء کا ساتھ قرآن و سنت کی روشنی میں دیں گے آنکھ بند کر کسی کے پیچھے چل کر ہم نہیں دے سکتے چاہے ہمارے والد کیوں نہ ہو ہمارا کوئی رشتہ دار کیوں نہ ہو کوئی بھی عالم ہو ان کی بات قرآن و سنت پر وزن کیجئے صحیح ہو قبول کیجئے اس لیے کہ 50 طرح کے علماء کرام ہیں 50 طرح کے گروہ ہیں 50 طرح کے لٹریچرس ہیں ہم ان کے پیچھے نہیں پڑیں گے اللہ نے جو ہمیں دیا ہے وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ اللہ نے قرآن نازل کیا سنت نازل کی ہے ان دونوں سے ہم لیں گے اور اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے وہ اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتے تھے ہمیں ان کے پیچھے چلنا ہے ہمارے نبی کے علاوہ صحابہ ہوں تابعین ہوں ائمہ کرام ہوں ہم سب کی قدر کرتے ہیں سب کا احترام کرتے ہیں لیکن ہم وہ باتیں لیں گے جو قرآن و سنت سے ٹیلی کر جائے موافقت کر جائے انشاءاللہ اس کی تیسری کڑی بإذن اللہ تعالی کل آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا اور مقصد ہے بدعقیدگی کو پیش کرنا مقصد کسی عالم پر کسی فقیہ پر کسی بزرگ پر تنقید کرنا نہیں ہے ہم سب کا احترام کرتے ہیں لیکن توحید کی سلامتی کے لیے اسلام کی حفاظت کے لیے ان باتوں کو جاننا چاہیے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اسلام آج کمزور شکل میں ہمارے ساتھ کیوں ہے ہمارا اتحاد پارا پارا کیوں ہوا ہے تاکہ آپ کو یہ حقیقت معلوم ہو جائے اللہ ہم سب کو توحید و سنت پر گامزن فرمائے توحید پر خاتمہ فرمائے تعالی ہم تمام لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میدان حشر میں نصیب فرمائے میدان محشر میں نصیب فرمائے آمین یا رب العالمین اللہم صلی علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین